تصور میں تصور میں تصور میں تصور دربار تصور میں جو دربار پیمبر مسکرائے گا تصور میں جو دربار پیمبر مسکرائے گا سمندر مسکرائے گا میری آنکھوں میں عشقوں کا سمندر مسکرائے گا اگر آپ حضرات مسکرانا جانتے ہیں تو مسکرا ہی دیجئے وہی میرے لیے کافی ہے سماعت فرما لیں آپ حضرات تصور میں جو دربار پیمبر مسکرائے گا اور یہ شعر بالخصوص علماء ملت اسلامیہ کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں ظاہر ہے آپ حضرات کو بھی انتقال کرنا ہے جہاں آپ حضرات کو بھی انتقال کرنا ہے وہاں ان کو بھی انتقال کرنا ہے ملاحظہ فرمائیں کہ بنے گی رش کے جنت قبر کی تنہائیاں اس دم بنے گی رش کے جنت قبر کی تنہائیاں اس دم بنے گی رش کے جنت قبر کی تنہائیاں اس دم بنے گی رش کے جنت قبر کی تنہائیاں اس دم کب لحد میں جب لحد میں جب رخ شاہ پیمبر مسکرائے گا لحد میں جب رخ شاہ پیمبر مسکرائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت اور یہ شعر ملاحظہ فرما لیں کہ فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے جس کو قیامت میں فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے جس کو قیامت میں فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے جس کو قیامت میں فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے جس کو قیامت میں وہ آسی چادر انور وہ آسی چادر انور میں چھپ کر مسکرائے گا وہ آسی چادر انور میں چھپ کر مسکرائے گا میری آنکھوں میں عشقوں کا سمندر مسکرائے گا اور حضرات
فاتح محترم یہ شعر آپ تک پہنچا دوں، سماعت فرما لیں حضرات. رضا سے جلنے والوں کا مقدر ہو گیا جلنا، رضا سے جلنے والوں کا مقدر ہو گیا جلنا، رضا سے جلنے والوں کا مقدر ہو گیا جلنا، رضا سے جلنے والوں کا مقدر ہو گیا جلنا، مقدر ہو گیا جلنا، اور رضا کا چاہنے والا، رضا کا چاہنے والا تو کھل کر مسکرائے گا، رضا کا چاہنے والا تو کھل کر مسکرائے گا، رضا کا چاہنے والا تو کھل کر مسکرائے گا. اور حضرات محترم یہ بھی شعر سماعت فرما لیں آپ حضرات. زیارت خواب میں ہو جائے گر سرکار طیبہ کی، زیارت خواب میں ہو جائے گر سرکار طیبہ کی، زیارت خواب میں ہو جائے گر سرکار طیبہ کی، نصیبہ جاگ جائے گا مقدر مسکرائے گا، نصیبہ جاگ جائے گا مقدر مسکرائے گا، تصور میں جو دربارے پیمبر مسکرائے گا. اپنا لائے ہو گیا، بہت دیر کے بعد آیا. بہرحال میں یہ آخری شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. پسند ایک لفظ میری نعت کا آقا جو فرما لے، پسند ایک لفظ میری نعت کا آقا جو فرما لے، پسند ایک لفظ میری نعت کا آقا جو فرما لے، میری فکرو نظر کا سارا دفتر مسکرائے گا، میری فکرو نظر کا سارا دفتر مسکرائے گا، تصور میں جو دربارے پیمبر مسکرائے گا. آپ سن رہے ہیں توحید نیٹورک کی اسلامک آواز. خضرا کی حسرت میں جو اڑتا ہے طواف گنبد خضرا کی حسرت میں جو اڑتا ہے،